جو مچھرانی اسا انہوں کو ویلکم آتے ہیں اللہ ان دی زندگی رکھے سید حاجی سجو مچھرانی چاچا مٹھو مچھرانی ایک شر نہیں ایک ڈولی کھڑے پاکستان رہے بے بنیو عادل پہلوان بیدو برادر مسعود جھلا چوتھا بات کے تیار تھی رو حنزلہ پہلوان سیانی چوتھا بات کے تیار تھی ہے ایک تاڑی لاڑی زوردار تاڑی لاڑی زوردار اتا پانی مشکل ہے شاباش جی کیا نام میں کو نہیں اندے السلام علیکم دوستو امید کرنا جو خیریت نال اسو اللہ تعالیٰ تو خوش رکھے اسا این ٹائم چوکی اللہ جامکی دے مقام تے موجود ہیں اتھا این ٹائم آل پاکستان دنگل تھینا پہ ان لائیو کشتیاں سے تب لکھنے پہ ہیں حافظ ثناء اللہ وعلیکم السلام محمد یونس فریدی صاحب خدا بخش صاحب ترائے جوڑ ان ٹائم کشتی کرنے پہ ہیں شہید خان خادم حسین عاشق بلوچ صاحب چوکی علی تے دنگل تھی نا پہ آل پاکستان دنگل ہے علی مرہوم پہلوان جام کی دی جا دی چھے جی میں سچو سے آنے جیوے اتا آل پاکستان دا بڑا دنگل ہے شخصی روٹی کھامن کا ایک گھار ابال لنگا روٹی کھامن گیا عاشق بلوچ صاحب جی میں تم ادا شاباش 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 تاریہ ماشاءاللہ محمد عمران گرمانی صاحب جی میں تم ادا شاہد خان ایک کشتی برابر تھی کی ہے جیوے منی پسویا جیوے سچو سیحانی شاباش اسا جی گو گیاری کراؤ این ٹائم سارے کٹھے جلے نمی دوست موجود ہوئے ایک گو گیاری کشتی بڑی کیمتی کشتی ہے باکمالا رسیندر علوہ سا این ٹائم پیر خالی کرے سو اسا ہاتھ بندے ہیں ہاتھ بندے جا بیٹی میر خالی کرو پیر خالی بیٹی ہو جا ہاتھ بندے سجا تتے کر کے نرے یار میں تھی ہوں مدر اے آصف پہلوان گوگا پیسر استاد الطاف پہلوان دی چیمپئن تحصیل دوسا اے آصف پہلوان چیمپئن خان پور کٹورے والا کشتی نہ لے نہ پاسا کشتی تھاکا پھاکا شاباش کشتی تھا آبا گھا آبا گھا اور یار چیت کپڑے ٹوٹے پھر دے غلام مصطفیٰ سکھانی شاید لشاری جی میں تم ادا کامران خان چاچا مٹھو مچھرانیاں کشتی تے دید رکھی چاچا مٹھوہ
ما شاء الله آج سے سجو مچھرانی اصل غزیر کما دے چاچا پٹھو مچھرانی اور مانا سلیم بغلانی آتر خان مگلانی اصل انہوں کو فیر کما دے انکل ظہور اصل انہوں کو فیر کما دے انکل ظہور کو شاہ شیر دے بچے کوئی لوہے کی جری پھوسی اللہ جانے دوستا یہ ٹائم ہے آل پاکستان دنگل تھی نہ پائے ایسا تو لائیو کچھ تا لکھنے پہ شاباش آصف کھوگا شاباش عاشق پہلوان پوشتی کو مکاؤ میرے بچے شہیدی آگئے میں میں نیاز من سارے دوستیں دا اگر دوست این ویڈیو کو شیئر کرنے بے سو لگو میرے سے شاباش میں نیاز مند اکبر بھائی سلیم خوصا شاہد لاشاری یونس خان مو محبتان دوستانا آج دوستی اپنا محبتان لکھے سو بیندے شاباش شاباش شیر دے بچے شاباش اجمل خان سیانی فرید خان سیانی اجاز خان سیانی محبتان محبتان شاہد خان بہو محبتان برا اللہ زیرک کی رکھے فرید سیانی دی اور اجمل سیانی بھی شاباش ایک تاری دے لاؤچا تاری دے لاؤچا زوردار تاری لاؤچا شاباش تاری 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 امان امان جیون میں دیشے جیو اکبال تھرل اللہ زندگی رکھے مخلص کوسا بہم افتاں محمد سکلین ملانا صاحب تری حیاتی ہو براوا شاباش بلوچستان جو بھی شکار کھیڑے سے براوا شاباش شیر سے بچے زدی بلوچ تری خیر ہوئے بھائی شفیہ ادھے ہو مر رہے ہیں شاباش شاباش کیا بات ہے کھوکے دی کیا بات ہے عاشق بلوچ ہی آتی ہوئی دا یوسف خان شاباش شید بچے وائی صفیہ وائی صفیہ شاباش تاری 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 شاباش وہاں چاچا مٹھو مچھرانیاں کیا بات ہے کوکے دی سلام پہلوان سردار نومان جمیل صاحب ذوالقرنین لشاری ملک عمیر چھجڑا طیب فدا عطا گل بلوچ شہری پیارا اوے ہاتھ بجو یار
چاچے مٹھو مچھرانی کو کشتی دیکھان دیو عاشق کے باسط بلوچ دیوانا ایوینا ماما سلیوا دیوانا ہے چاچا مٹھو مچھرانی شاید خان جی میں تم ادا اے وسا سیدا تیرے بطری آئیں پانچ منٹ کے بعد نہ تلے ہوتے بھی لے سوں جا بھگا شاباش شاباش شیر کے بچے تور دے پھر دے بھائی جان تور دے پھر دے اور تور دے پھر دے کچھ نہیں دیکھن دے آؤ شاباش حکم دا تو فیل بھائی وسیم عباس بہو محبتاں بھی رہو کشتی کو مکاؤ دوستو شاباش شیر دے بچے اسائی ٹائم چوکی علی دے مقام تے موجود ہیں جتھاں علی پہلوان مرحوم جامکی دی یاد وچ اج آل پاکستان پہلوانے دا دنگل ہے تو ساج شاباش لائیو دنگل دے پئے وے ایک منٹ ایک منٹ ہولی ایک منٹ منجانب سردار باسط خان جامکی سردار کاشف خان جامکی رکھوائی پنی نے کو ادھر تیرا علاقہ ہے تو ملا میں پیسا تھی کہ نہ کو ملا ماں ہاشم بھٹا ہزار خان ایک مرسف ایک کیمرے والے علاوہ باقی سارے ہٹ بجو شاباش شاباش کو گا شاباش تاری مارا زوردار آئے ہائے آئے ہائے آئے ہائے صدقے میں گوگے دی کشتی رکھنا بدا پھر آوا شاباش انشاءاللہ شاباش شاباش نیاز مند شاہ زیب خان نیاز مند سے تولے شاباش شاباش کے گائے شاباش عاشق پہلوان شاباش جیون میں دیشے باقا ہائے باقا تیرے میلے جیئے باقا طیب سیال تانسوی صاحب تو سا ٹھیک آدھے پہے وے ایتھائی تاری سیال برادری نال تامن کی تھی پہیے سائیں مظفر یاد سیال تھی گیا شامہ یاسف گھوگا حاجی گنی صاحب یوسف فریدی صاحب ہزار خان اللہ زندگی رکھائے میرے بچے عاشق پہلوان اٹھی عاشق پہلوان اٹھی پو شاباش شاباش میرے شیر شاباش جیوے آصف حقوقا جیوے جیوے عاشق پہلوان جیوے شاباش اے میری توباں اے میری توباں آمیر سوہیل آمد سکھانی صاحب جی میں توں ادا شاباش میرے بچے یار موبائل آلے اٹھی ہوئے یار یا بہے کے سونگ کے ویڈیو بناو سونگ کی ہو شاباش شاباش گوگا شاباش شاباش کو گاڑھا عاشق بھاج عاشق بھاج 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 دھا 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 شاباش شیر دا بچہ اے لڑا دے لڑا دے آمیر سوہیل آمد سکھانی شاباش سلام پہلوان شاباش لطیف بزدار شاباش
गोगा पहलवान नई पहलवान दा पुत्र जीत गए कुश्ती आसिफ गोगा ईटन कुश्ती जीत गए ادنان قرماني صاحب جیوے سیفر خان منگلا اللہ تیری زندگی رکھے السلام علیکم دوستو اسائی ٹائم بھی کشتی کرا چوکی اللہ جام کی دے وچ موجود ہیں جام کی غائب تے ایتھاں آل پاکستان دنگل تھیندا پئے جڑا اساں دوستاں کو لائیو لکھندے پئے دل پر پہلوان آل پاکستان دے پلیئر پہلوان ہیں شاباش جیوے عادل جیوے حمزلہ شاباش تاڑی مارو زوردار تاڑی مارو زوردار ہائے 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 جیوے حمزلہ جیوے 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 عادل جیوے عادل شاباش لطيف بزدار جیوے تو دا ذوالفقار بلوچ خالد خان سردار جمیل نعمان عثمانی صاحب جیوے شالا دا میں کو ہزار پہ انعام دیتے شفی سوئی ادنا دیا تاری دل آجو زوردار انستان سیدھا ہزار پہ دیتی ہے ہاں بھائی اسرار شفی پتہ کہیں نہیں ارشد کریم دی کشتی ہے یا کہیں نہ مہمان سجرانی طیب سیانی چوتا بات کے تیار تھی ہمارے بچے توجہ ظہور سجرانی صاحب السلام علیکم دوستو بلا ایک دفعہ تو دسندے لو اسیں ٹائم چوکی والے دے مقام تے موجود ہیں جتھاں علی پہلوان جان کی مرہوم دی یاد وچ اللہ واسطے پہلوان دا دنگل رکھیا گئے اور ان وچ آل پاکستان دے اللہ واسطے پہلوان جڑے اپنا مظاہرہ پیش کرن دے پن مٹاری دے پے ترا ترا کچھ تاں کٹھے نہیں ٹائم جے کشتی تاڑی دے حق دار ہون تا
تاڑی مرائی مت نہ مرائی یار پانی توجہ شبان پہلوان سیار ہائے او شفیع سویا دوستو محبتہ منڈے سو این ویڈیو کو شیئر لازمی کرو سو اکبر کمار جدا بک تیار تھی رے اسا تارے محبتے دے مشکور ہیں این ویڈیو کو لازمی شیئر کرن دے ویسو حسن پہلوان گھوڑا ہائے ہائے جماعت گھلو جدا بک تیار تھی رے تاری مارو زوردار بیڈ اسا توجہ شوکت سیانی صاحب وعلیکم السلام ادا پٹھائنا پہلوان پٹ آئے آئے بو مقابلہ مقصود پہلوان محمد الیاس خان بو محبتہ اینے کمر کا توجہ اٹھوئی خاموش خدا دی قسم ہے میرے ککھے دد پے گئے اے کشتیاں ترے میں ہوک نیتن جے کشتیاں سفدر دروار صاحب پر سمجھ نہیں آتی کیا آتے پے بلا شعیب پہلوان دی کشتی ہے مدثر بغلانی صاحب اے دے تے اسوں پہلوان دے ساکو نا تے نہیں آندے اسا تو لائیو کشتی لکھے دیکھ رہے ہیں عمران بھائی انہیں کہ ہر سال تو اے سالانہ میلہ رکھ دے انشاءاللہ تے کچھ جانی کچھ رہا لا اسا دی کیسو ہی پیڑ دے ہوتے ایک عمران دے نا دی زوردار تے کاشی دے نا دی تاڑی دے ادران پہلوان موچی چوتھا بات کے تیار تھی تنویر پہلوان سیاری چوتھا بات کے تیار تھی ایک تاڑی لاڈیو زوردار اوہ ابو بھائی لالے ہٹ ونجو اے ہاتھ کھڑے کرو کالو پہلوان سویا کالو پہلوان سویا اکھا صفی سویا اے علی حسن پہلوان علی حسن پہلوان چیمپئن لودرا چیمپئن لودرا کشتی پھاکا پھاکا انہیں دی کشتی تھی نہیں بھی آپا دیج نواب ازدار سلیم رضا شوکت سیانی صاحب جی میں توں ادا محبتاں تے دیاں تساں شیئر کر دتی ہے بنے دوستاں دی وی تاں دی ضرورت ہے ویڈیو کو شیئر کرن دے ویسو محبتاں منڈے سو اج شاباش کالو سویا شاباش علی حسن بھٹا کشتی کو مکھاؤ میرے بچے جیوے شہزاد گادی اللہ تیری زندگی رکھے میرا شیر اللہ زندگی رکھے میرا بچہ شاباش علی حسن شاباش صفدر دربار میلا این ٹائم چوکی علی نال جام کی گئے بیٹھا اس نے شاباش شاباش علی حسن شاباش شفیع سویا پٹھے دی کشتی دیکھ شفیع سردار باسط خان جام کی سردار کاشف خان جام کی میلہ رکھوئی پینی ٹائم جنہیں آل پاکستان دے پہلوان عیسیٰ کی دی پین ٹائم بالکل کہنی جیو فلمر بلوچ نظیر احمد خان طاہر خان صفدر جروار اللہ زندگی رکھے دلبر بلوچ جی میں نیاز مندا اللہ باش خان محبت ہیں شکریہ محمد رفیق چینجا ہاتھ کھڑے کر جانا توجہ جانی پہلوان پریٹ آپ سلا لیا دوستان اللہ تعاون کرنے ویسو زلہ لوڈرا نوے پریٹ بلوچہ بھی کشتی یہ ویڈیو کو شیئر کرنے ویسو محبتہ حسین پیڈیا شاباش ترائے ترائے کشتیاں کھاڑے شروع تھی ہاں پین نوے بلوچی وے اجلے بھیک کہیں کہلے بلوچا پلہ زیادہ ہے ادران موچیاں اٹھی ادران موچیاں تنویر سیانی اٹھیا کھڑے اٹھی چوتھا بد طاہر خان ندیم جلبانی ادران موچی چوتھا بد میرے بچہ
شاباش جیوے کالو سویا جیوے علی حسن بھٹا کشتی مکو فرید خان سیانی اجمل خان سیانی اجاز خان سیانی مائن نیاز مند اسرار شفیع جی میں توں ادا محبت ہے شکریہ بھرا بینے دوستوں کا دیکھڑے آسے چلو شیئر کرن دے ویسو تاکہ سارے دوستی میلے کو دیکھ سکیں انجائے کر سکیں سرفدہ جروہ رفیق چینڈیا کبیر سار اور خوش بیٹھی ایک کشتی برابر کر لیتی گئی ہے شاباش سلمان بلوچ لگو جانی بلوچ لگو ندیم بلچانی محمد عویس عشرت خان کبیر سار اکاشا شبیر طائر خان شوکت سیانی شاباش کبیر سار شاباش نصر اللہ خان پرنس جہانگیر گودا ایولا دوستو تو بہتنے لیے نوسا ہی تین نوسا شریف دنال چوکی علا ہے انشاءاللہ چوکی علا دے بلکل نال جام کی گئے پہ جام کی علاقے تھینی پہ اور جام کی رکھوئی پہن جنہیں سردار باسط عمران سردار کاشف خان جام کی علی پہلوان مرحوم دی یاد جے میلا رکھوئی پہن یاد رکھے سو شاباش شابہ میرے شیر ایو کال نا پرسو دنگل نوید شاہ جی میں توں اسٹیڈیم دے وچ یاد رکھے سو قاضی مامون دا دنگل شاباش شاباش انشاءاللہ تو اکو ایک بیا خوش خبری دیوان پرنس جہانگیر گودا جیڑا میرا آٹھ دے نو تاریخ کو میلا ہے آمین ادا نصر اللہ خان بہو مہربانی للا نبیر سار آسو پہلوان نبیر شاہ سکلائن لکھ نے کشتی نہیں تھی گئی ہے جہاں وجہ آسو گوگا جنائت پچاری لیردہ پائے آٹھ دے نو تاریخ ادا لوہر خان گردے لمبی پاسو شوکت سیانی طاہر خان حماد ڈھول یاتی ہوئی دا دوستو اینٹے مسئلہ چوکی لے دے مکان تو موجود ہیں اس آئے آل پاکستان دنگل تھی آپ پلوانے دے دنگل ہے نامور پلوان اپنا کھیل دے مظاہرہ کرنے پر صدام خان نظیم جلبانی حماد ڈھول بلوچ دوستے دے محبتے دے مشکور اس ہوں ساری ویڈیو کو شیئر کرنے بھی سو مہمان خصوصی حاجی سجاد سجرانی انعام اللہ مغلانی رمخار مغلانی اویس خان مغلانی ارشان خان مغلانی رزاق مغلانی اے زبیر سجرانی یہ پروان جیت گئے عمیر پہلوان سجرانی ایک تیار پہلوان سیانی دو ترہ ساتھ سیدھا سیانی سجاد حسین گرچانی صاحب ادا حیدر علی پلوان ہے لہور علا سلمان بلوچ کو انعام دی ادا حوسی تو انہی کشتی سامنے تھی شاباش جیوے عمیر جیوے طیب سیانی لگو میرے بچے لگ دے دی فتح ہے نصر اللہ میں نیاز ماندہ سائی شاباش علی حسان شاباش کارو سویا شاباش تاری دے مورا سیار تاری دے مورا جزوردار ہاں بشل الوانی صاحب خان جی شہزاد پہلوان گاڑی برادر بلال پہلوان گاڑی دلبر پہلوان پلوچ پتھا امجد پہلوان چھیڈو ریاست بہاول پور برادر عمران دستی نال بھائی کشتی بھی بڑی کشتی تھی نہیں پیلے تھے پہ اسے سامنے کشتی کو مقامنے میرے بچے میں نے پلوان زیادہ ان کشتیاں رہے تیز کروائی بھی نہیں شاباس آوے یار
شاباش اے نوے پہلوان بڑھ دے بن شیر پیاز کرانے یا کشتی کو مکاونے طیب سیانی کرو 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 باسو آبین ہاں صحیح اے دل بر پہلوان فقیر اے بوٹا قادی ترائے کشتے نامر پہلوانے نہ تھی نا پن دل بر فقیر ایک ایک کشتی تھی گئی ایک ایک کشتی تھی گئی ایک ایک کشتی تھی گئی نامر پہلوان ایٹم کشتی کرنے پن کالو سویا چوتھی کشتی تو تھی نہیں پئی ہے طیب سیانی عمر سجرانی کشتی کو مکو میرے بچے ایک کشتی اللہ تو اے دوجی کشتی اے تریجی کشتی او سامنے والا چوتھی کشتی شاباش شیر دے بچے شاباش حسن سیانی جیویں تو ادا کشتی مکو مدنی خان کالو سویا کشتی مکو کالو سویا شاباش اے بھائی شفیع سویا اچھا اچھا بھائی پئی ہائے بھائی شفیع سویا شفیع سویا شاباش شاباش تاڑی پہ مارو تاڑی مارو زور دو ماشاءاللہ میں سجرانی کشتی ڈھاک ہی دیے سجرانی سلام پہلوان جی میں تمہوں دا ملک عامر توجہ ہولی خاموش باسد عمران سارے قابل عزت قابل احترام کاشی بھائی سارے میلے دے سرپرست اعلی میلے دے مالک مہربانی کر کے تشریف کھنو تو آکو شفی سویا میلے دی پاک بتھیں دے اے میلا تسا رکھا ہے میلا تو آدھا ہے میلے دے مالک ہی تسا ہی دے ایک انہیں دے نادی تاری لا دیو پیڑے چاہمیں تاری لا دیو زوردار پیڑے چاہمیں خان جی ملک عامر سویا بہت وقتان کامی خان سے تری نیاز ماندہ ہے کامی گرا دل بر فقیر کشتی ڈھا کی دیئے سی شاباش شیر سے بچے کامی خان ہی آتی ہوئی دا شاباش شہزاد گانی شاباش جیرے کارو سویا جیرے مرکے کارو سویا دینا بھی تاری زوردار تاری ناری پشتی مکانے شاباش شاباش شہر کے بچے شاباش میرے میرے تے آٹھ نو کو گھنڈے لہوری لالو سی شاباش شابا میرے سے خان گھر میں لمبی پاسو ڈالو ہار آلا سجاد خان جی میں تمہیں دا شاباش شابا کھل بھر پہلوان شاباش جیوے سیف الخان منگلا انشاءاللہ یار ویدے بچ سیف المنگلے دا میلائی کروے سوں شیخ جی بندے تو کو پہلوان بھی دکھے سوں استیار بھی دکھے سوں سیف المنگلے دا یار میں تو کو پیٹی دا سنے سوں
ਇਹਨਾਂ ਸੈਫਲ ਮੰਗਲਾ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਕਾਲੂ ਸੁਈਆ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਜਿਵੇਂ ਅਲੀ ਹਸਨ ਫੁੱਟਾ ਜਿਵੇਂ ਬਰਾਬਰ ਬਰਾਬਰ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਮੁਸ਼ਹਿਦ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਜਿਵੇਂ ਮੁਸ਼ਹਿਦ ਪਹਿਲਵਾਨ ਅਕਾਸ਼ ਜੀ ਦੀ ਹਲਵਾ ਕੌਣ ਹਲਵਾ ਕੌਣ شاباش شیر دے بچے شاباش آکاش شامی خان جی میں تو ادا شاہد خان توجہ اے ایدے اکبر پہلوان کمبھار رستم خان پر کٹورے والا پٹھا منو خان گرمانی اکبر پہلوان اے ایدے با مقابلہ شبان پہلوان شبان پہلوان پٹھا ਚੰਨੜ ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਆਲਾ ਮਲਕ ਅਸਲਮ ਖੱਲੂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੁਸ਼ਤੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਪਈ ਹੈ ਅਕਬਰ ਪਹਿਲਵਾਨ ਸ਼ਾਬਾਨ ਪਹਿਲਵਾਨ ਦੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੁੰਨੂ ਖਾਨ ਗੁਰਮਾਨੀ ਦਾ ਮੇਲਾ ਮਹਿਮੂਦ ਖਾਨ ਜਿਹੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਸੀ ਤੋ ਕੋਈ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰੀ ਪਹੁੰਚਦੇ ਸੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛਾ ਮੇਲਾ ਹੋ ਸੀ ਮੁੰਨੂ ਖਾਨ ਗੁਰਮਾਨੀ ਦਾ ਯਾਦ ਰੱਖੇ ਸੋ انشاءاللہ مامے سعید مشوری دا میلا آشاباش مشہد لئی والے تھا گئے ایک مشہد نالی تاڑی دا جے زور دا ہے گئے ہے گئے ہے گئے مامے سعید مشوری دا میلا یار میں دی 18 دن دی شاباش یاد رکھے سو مامے سعید مشوری دا میلا پیٹ پھیرے والے الطاف لوئی صاحب ای ٹائم اے جنوبی پنجاب دا علاقہ ہے تونسا شریف اے اوندے تے میلہ تھیندا پے آل پاکستان ہے دین دے جی اے جی اے شبان سیال جی اے شبان سیال بڑا سونا کام دکھائی جاجا بٹھو بکھراڑیا شبان سیال جیت کے میچ رمضان خان میں نیاز مند ہاں دا خوش پے وسو اے حسن پہلوان کھوڑا رست میں عارف علی پٹھا رشید پہلوان کندی عارف پہلوان کھوڑا جاوید پہلوان کھلو جاوید پہلوان کھلو کھوسا چیمپئن ڈیرا غازی خان چیمپئن ڈیرا غازی خان شبان سیال علی نام دی بھرپور حوصلہ افزائی کرو دی کشتی شروع تھی نہیں پیے عمر بلوچ صاحب ہوں محبتا عبداللہ خان وعلیکم السلام برا شبان سیال علی نام دی بھرپور حوصلہ افزائی کرو شبان سیال بڑی سونی کشتی تھئی ہے اللہ زندگی رکھے شاکر کھوسا صاحب چوکی والے مقام تے کشتی ہے جام کی غائب تے شاباش شیر دے بچے سردار باسط عمران تے سردار کاشف خان جام کی شہزاد گاری انہاں دے سرپرست اعلی آل پاکستان دنگل ہے کوئی کام نہیں کھا میرے بچے حسن حسن گھوڑا جی نے شبان والی کشتی مکی ہے کھلو اوئے نے بالے کو ہٹاؤ یار شفیع انہیں بالے کو ہٹاؤ وچو دلبرا اٹھی پو دلبرا شان خان گڈ مارننگ سنگھ ایک بار بولو چٹھی کو میرا بچہ ماشاءاللہ شبان سیال نال انعام دی بھرپور حوصلہ افزائی کرے سو شاباش جیوے کھلو جیوے حسن مہربانی بلوچ صاحب نیاز مند ہے
شابش شير ده بچه شابش شير شابش خاڑے دو کچھ ٹائم شان براج جویں تو شاید پاجوے نال انعام دی بھرپور حوصلہ دئی کرے سو شاید پاجوے بڑی پیاری کشتی دئی ہے اللہ سے بھی رکھے وہ شاید پاجوے بھی اور محمد جبار خان وعلیکم السلام سہی اجازت 500 روپے انعام ہی کچھ ہے کمال مہربانی انہوں دی اللہ زندگی رکھ دے بھئی نمی کچھ دن آل شروع دینی پیتری جی شاباش توجہ یار ایک اور شکا دے میں کو دیکھا لے ہو اے ہی مقصود پہلوان چھلا مقصود پہلوان چھلا مرزلا بکھر مرزلا مرزلا بکھر اے ہی اسد پہلوان پٹ اسد پہلوان پٹ پٹھا انام پہلوان پٹ پٹھا انام پہلوان پٹ مسا کچھ دی پھاکا پھاکا جیوے جیوے اشرف بھئی نیاز ماند ہیں تری ویڈیو کشتیاں شروع تھی ہاں پین شاباش منصف کشتیاں منصف کشتیاں نہیں چاہتا ہزار دن کیری کشتی نہ رکھتے ہوں خان گھر دی لمبی پاسو اڈے لوہار والا اڈے لوہار والا دی پچا دی پاسو پاکستان دا بہت بڑا میلا ہو سی یا آن والی 8-9 تاریخ یاد رکھے سو میں نیاز مند سے محمود خان علی خان دل بھر بلوچی لڑتا پئے جویں دھلو وی لڑتا پئے شبان سیال بھی شاباش شاباش گلو بٹ لگا بٹ شاباش جیوے کھلو جیوے جیوے اثر پہلوان جیوے جیوے مسعود پہلوان چلا جیوے تاڑی دے بارے تاڑی بارے زور دا سجے پتے کر کے نارے حیدری شاباش شاباش خود پہلوان جھلا جی تو اے کشتی مکوو یادی سویا کشتی مکوو مقصود چھلے نال انعام بھی بھرپور حوصلہ افزائی کرو شفیق کو میلے دی پاگ میں نیاز مند جبار بھائی تہاڈا اللہ تعالی خوش رکھے تو سی والا سرور منگلا اٹھی بجلی آندا پئی آندا پئی بجلی آندا پئی بجلی ایک تاڑی دے بارے چا یار بجلی پیڑے جاندا پئے اے سرور منگلے نا چلے جا سیانی صاحب وعلیکم السلام محمد سعید سیانی صاحب بجلی بوم ہفتہ کشتی ہو سی شاہد خان جی میں تم ادا رضا خان مگلانی توکو شفی سویا میلے دی پاگ بدھے دا پہ مہربانی کر کے پیلے تشریف دینا سو خیزر خان مشوری انہیں کوئی میلے دی پاگ بدھے دا پہ شفی سویا اے سیفہ مگلے نا ہاتھ جوڑی تھی گئے پجلی دی مطلوب توسوی صاحب جی میں تم ادا کیا بات ہے بوم ہفتا خیزر خان مشوری کو میرے بھی پاک بدھینا پر شفی سویا اللہ نے آزمان دا اللہ دا شکر ہے تو ساں حال دے سویا بیتے نہیں ہے میرے بھی پاک بدھان چوکی علیہ دے مقام تے موجود ہیں جام کی گئب تے جتا آل پاکستان دنگل تھی نا پہ جن دے سر پراستے آلہ سردار باسط عمران جام کی صاحب سردار کاشف خان جام کی ہیں آتے خام اگلانی میلا خوش آدھا پہ آئے ہائے شاباش واجد خان شان خان سردار گروپ شاباش شیر سے بچے شاباش انشاءاللہ ਮਨੋ ਖਾਨ ਗੁਰਮਾਨੀ ਦਾ ਮੇਲਾ ਨਾ ਭੁਲਾਈ ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੀ ਤੁਹਾਡੋ ਆਵੇ ਸੀ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਇਹ ਨਹੀਂ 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 ਛਿਕੋ ਛਿਕੋ ਜਿਹੜਾ ਥਕਸੀ ਕਾਟਦੇ ਰਹੇ ਸੀ ਇਹ ਮੇਰਾ ਮਾਮਾ ਸਲੀਮ ਜ
جيرا تاكسي كارد ديسي شيك مكرو ها هلا شفيا شاباش مرشد گورا پلوان دکھا گورا پلوان کہہ رہا ہے برا میں کوئی نہ گورا پلوان کہہ رہا ہے گورا پلوان شاباش شیر کے بچے دلبر بلوچ حسن گھوڑا حسن گھوڑا حسن گھوڑا پکڑی بھی دلبر اے گھوڑا پلوان دی تو دکھائیں دے پائیں سی گاڑی آخری پکڑی ہے میرا برا لگو گھوڑے پلوان تو گھوڑے پلوان تو محبتہ وانڈیتن سردار گروپ حسن گھوڑا لگ لگو ٹیم سے نہ کرو لگو ہٹ مجھے لگو میرے شیر لگو اے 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 شابش اے بلا بلا کر بلا کر بلا کر شابش شابش لگ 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 برابر تھی کہ کشتی اے اے حسن گھوڑا بلا بلا لگ ہوئے گلو تھک ویسی دل بار بلو چاری کشتی برابر تھی کہ یہ صحیح دلبر بلوچ علی کشتی برابر تھی گئی ہے اے حسن گھوڑے علی کشتی شروع تھی گئی ہے ترائے میرے دے باگ ٹاس ہے سی کھلو تے آدھے ہون چپاو کھلو آدھے ہون ٹاس چپاو دلبر پلوان کو میری طرف کنے مبارک باد ہوئے سی دلبر پلوان لگا گئے نتا ستوری مبارک باد دے ہوا شاباش اے ترائے میرے دے ٹائم دی کشتی تھی نہیں پہ ہون شاباش شیر دے بچے کشتی مکو میرے شیر مکو باگا آئے او باگا اے بہن بڑی کشتی تھی نہیں میرے ترائے میرے دے اور تیرے میرے دی سکے عوام کو हाँ हाँ निकला ओए निकला जितनी क्या भैया भैया दुबका मंजे जितनी क्या वन मेरा पूरा दुबका मंजे चबी बेची में जल्दी चावा जल्दी चावा ओए परे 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 ये है ये है ये है ये है घोड़े पकड़ गिदे घोड़े पकड़ गिदे عوام دے جمعے کا فیر ہے یہ کشتی کو دے فائنل لو سارے کٹھے تھی ہیں سدام جی میں تمہیں دا Thank you.
دی کشتی ہے ڈھا ڈھوا مقابلہ شروع تھی گئے دیدے پہ اسو عوام دے جمع غفیر کشتی ہار جیتے کانڈ لواون کارے یعقوب بزدار صاحب لڑوے دے کہن سے پے پہلوان دے دنگ والے دو پہلوان اپ دی بڑدے پن شمس خان غلام صدیق صدیق خان اتکانی چوکی والے نال کشتی برابر تھی گئی ہے یہ آخری جوڑا دنگل ختم تھی گئے کشتی برابر تھی گئی ہے لوگ اپنے پہلوانوں نال اپنی محبت کا اظہار کرنے پہ